आदाब, आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। पीटीआई रहनुमा ने कहा कि हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मार्च आर्जी तौर पर रोका गया है, मनसूख नहीं किया गया। पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी की इमरान खान से मुलाकात, मुल्क की सियासी और माशी सूरत हाल पर तबादिले ख्याल। केजरीवाल ने कहा कि मोरबी पुल गिरने के जिम्मेदार लोगों को बचाया जा रहा है। उद्धव ठाकरे ने कहा कि अंधेरी के इंतखाबी शो में जीत, अवाम हमारा साथ दें। मैंने ये गुजरात बनाया है, वज़ीर आज़म ने गुजराती में बीजेपी के इंतखाबी नारे का आगाज किया। महाराष्ट्र पीर को राहुल गांधी और भारत जोड़ो यात्रा का खैर मकदम करेगा। सीजेआई ललित की ज़ेरे क़यादत सेरेमोनियल बेंच की कार्रवाई पीर को लाइव नशर की जाएगी। केटीआर ने कहा कि मुनगुडू की आवाम ने मरकज में बीजेपी को मुनासिब जवाब दिया। मुनगुडू की आवाम से किए गए वादे पूरे करेंगे के प्रभाकर रेड्डी। मुनगुडू ज़िमनी इंतखाब में टीआरएस की कामयाबी पर जरचरला में जश्न। हल्का असेंबली मुनगुडू के ज़िमनी इंतखाबात में 11,666 वोटों की सबकत से टीआरएस की शानदार कामयाबी, बीजेपी को करारी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शेख रशीद अहमद ने इतवार के रोज़ कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मार्च सिर्फ आर्जी तौर पर रोका गया है और इसे ख़त्म नहीं किया गया। जुमेरात को पीटीआई के सरबराह और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के क़ातिलाना हमले में ज़ख्मी होने के बाद एहतजाजी मार्च को रोक दिया गया था। ट्विटर पर साबिक़ वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने ज़ोर देकर कहा कि पीटीआई का लॉन्ग मार्च सिर्फ आर्जी तौर पर रोका गया है, इसे ख़त्म नहीं किया गया। इतवार को मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया गया है कि पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी और शहबाज शरीफ हुकूमत के दरमियान अहम मामलात पर इत्तेफाक़ राय पैदा करने के लिए सालसी की पेशकश की है, जब वो ज़ख्मी साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत करने गए। एहतजाजी मार्च के दौरान गोली लगने के बाद इनकी सेहत के बारे में दरियाफ्त की। आम आदमी पार्टी के रहनुमा अरविंद केजरीवाल ने इतवार को इल्ज़ाम लगाया कि मोरबी मुअत्तली पुल की मरम्मत के काम के ज़िम्मेदार लोगों को बचाने की कोशिश की जा रही है, जो 30 अक्टूबर को मुनद्दम हो गया था, जिसमें 130 से ज़्यादा लोग मारे गए थे। अरविंद केजरीवाल ने मज़ीद कहा कि अगर आम आदमी पार्टी गुजरात में हुकूमत बनाती है तो वो एक अज़ीमुश्शान मोरबी पुल तामीर करेगी। पार्टी के सदर उद्धव ठाकरे ने इतवार को कहा कि अंधेरी असेंबली ज़िमनी इंतखाब में रूजा लटके की जीत से ज़ाहिर होता है कि लोग शिवसेना की हिमायत कर रहे हैं। मोहतरमा लटकी, जिन्होंने एनसीपी और कांग्रेस की हिमायत से शिवसेना बाला साहेब ठाकरे के पार्टी के उम्मीदवार के तौर पर ज़िमनी इंतखाब लड़ा था, जीत कर उभरी। उद्धव ठाकरे ने मज़ीद कहा कि शिवसेना का नाम और पार्टी निशान कमान और तीर को इलेक्शन कमीशन ने इस इलेक्शन से पहले महफूज कर दिया था। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज गुजराती में बीजेपी के नए इंतखाबी नारे का आगाज़ किया। मैंने ये गुजरात बनाया है। वज़ीर आज़म ने कापरादा में एक जलसे-ए-आम में कहा, हर गुजराती खुद एतमादी से भरा हुआ है, यही वजह है कि हर गुजराती बोलता है, अंदर की रूह की आवाज़ बोलती है, हर आवाज़ गुजरात के दिल से आती है। मैंने ये गुजरात बनाया है। वज़ीर आज़म ने कहा, आ गुजरात माई बनावो छे, और सामाईन को 25 मिनट तवील तकरीर के दौरान कई बार इस नारे को लगाने पर भी मजबूर किया। पार्टी रहनुमाओं ने इतवार को कहा कि 2 माह तक जनूबी हिंदुस्तान की 5 रियासतों का सफ़र करने के बाद कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा, जिसकी क़यादत रुकन पार्लियामेंट राहुल गांधी कर रहे हैं, पीर की शाम को तेलंगाना की सरहद से मुत्तसिल नांदेड़ ज़िले के मदनूर नाके पर महाराष्ट्र में दाखिल होने वाली है।
بھارت جوڑو یاترا کا آغاز تمل ناڈو سے ہوا اور مہاراشٹر سے وسطی ہندوستانی مرحلے میں داخل ہونے سے پہلے کیرلا، کرناٹک، آندھرا پردیش اور تلنگانہ سے ہوتا ہوا ایک بڑے ہجوم کے ساتھ راہل گاندھی کے ساتھ شامل ہونے کی توقع ہے۔ سپریم کورٹ پیر کو چیف جسٹس آف انڈیا یو للت کی سربراہی میں سیریمونیل بینچ کی کارروائی کا لائیو سٹریم کرے گا کیونکہ یہ ان کا آخری دن ہوگا۔ چیف جسٹس آف انڈیا یو للت 8 نومبر کو سبکدوش ہوں گے، جو کہ گرو نانک جینتی کی وجہ سے عدالتی تعطیل ہے۔ سیریمونیل بینچ دوپہر 2 بجے سپریم کورٹ کے بعد دوپہر کے کھانے کے سیشن میں جمع ہوگا اور اس میں جسٹس ڈی وائی چندرچوڈ اور جسٹس بیلا ایم تریویدی بھی شامل ہوں گے۔ تلنگانہ کے آئی ٹی اور صنعت کے وزیر کے تارک راما راؤ نے اتوار کے روز حلقے کے ضمنی انتخاب میں تلنگانہ راشٹر سمیتی کو ووٹ دینے پر منوگڈو کی عوام کا شکریہ ادا کیا۔ کے ٹی آر نے کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا اور ان کے قائدین سبھاشیوا راؤ، ٹی ویرا بھدرا، پی وینکٹ ریڈی، جے رنگا ریڈی اور ضلع کارکنوں اور پارٹی کے ارکان کا بھی شکریہ ادا کیا۔ کامیاب ٹی آر ایس امیدوار کوسو کنٹلا پربھاکر ریڈی نے اتوار کو کہا کہ وہ حلقے کی عوام سے کیے گئے تمام وعدوں کو پورا کریں گے۔ اپنی جیت کے اعلان کے بعد گنتی مرکز میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پربھاکر ریڈی نے کہا کہ عوام نے انہیں جیت پیش کی ہے اور وہ منوگڈو کے لوگوں کے ان پر دکھائے گئے اعتماد کو برقرار رکھیں گے۔ انہیں ایک بار پھر ایم ایل اے منتخب کرنے پر عوام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے پربھاکر ریڈی نے کہا کہ عوام نے ایک عظیم فیصلہ دیا ہے اور اپنی عزت نفس کی حفاظت کرتے ہوئے ٹی آر ایس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جرچلہ میں ٹی آر ایس پارٹی کے اقلیتی قائدین نے آج منوگڈو میں ٹی آر ایس پارٹی کے امیدوار کے پربھاکر ریڈی کی بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرنے پر جرچلہ شہر کے محلے فضل بنڈا میں ٹی آر ایس پارٹی کے اقلیتی قائدین کی جانب سے زبردست جشن منایا گیا، آتش بازی کی گئی اور ایک دوسروں کو مٹھائیاں تقسیم کی گئیں۔ اس موقع پر سید مسیح الدین ضلع کتب خانہ ڈائریکٹر محبوب نگر، ستار عاشق ضلع ڈی سی ایم ایس ڈائریکٹر محبوب نگر، محمد علی دانش، ایم اے عبد المقیت، خواجہ امتیاز، اظہر الدین، معیز الدین، عائب، نظام، علی اکبر معین، معیز چشتی، عبداللہ اسیب، سینو، جعفر کاظمی، سید عامر، زبیر کے علاوہ دیگر ٹی آر ایس پارٹی کے قائدین کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ریاست تلنگانہ کے اسمبلی حلقے منوگڈو میں منعقدہ ضمنی انتخابات میں ٹی آر ایس پارٹی نے بالآخر بی جے پی کو کراری شکست سے دوچار کرتے ہوئے شاندار کامیابی حاصل کی، جبکہ ان انتخابات میں کانگریس کا مظاہرہ کمزور رہا۔ اس اسمبلی نشست پر 2018 میں منعقدہ ریاستی اسمبلی انتخابات میں کانگریسی امیدوار کومٹ ریڈی راج گوپال ریڈی نے کامیابی حاصل کی تھی، جن کے کانگریس پارٹی اور اسمبلی حلقے سے استعفیٰ اور پھر بی جے پی میں شمولیت اختیار کرنے کے بعد انتخابات ناگزیر ہو گئے تھے۔ اس حلقے کے لیے 3 نومبر کو رائے دہی ہوئی تھی۔ آج ووٹوں کی گنتی کے آغاز سے ہی ریاست میں برسر اقتدار ٹی آر ایس پارٹی کے امیدوار کے پربھاکر ریڈی اپنے حریف بی جے پی امیدوار کومٹ ریڈی راج گوپال ریڈی سے سبقت بنائے ہوئے تھے، تاہم 2 موقع پر بی جے پی کو سبقت حاصل ہوئی۔ شام 5:30 بجے تک ووٹوں کی گنتی کے 13ویں راؤنڈ تک ٹی آر ایس امیدوار نے 9146 ووٹوں کی سبقت بنا لی تھی، جس کے بعد ٹی آر ایس امیدوار کی کامیابی کو طے مانا جا رہا تھا اور ریاست بھر میں ٹی آر ایس کارکنوں نے آتش بازی کا آغاز کر دیا تھا۔ بالآخر ووٹوں کی گنتی کے اختتام کے بعد ٹی آر ایس پارٹی امیدوار کے پربھاکر ریڈی نے 11,666 ووٹوں کی اکثریت سے شاندار کامیابی حاصل کر لی۔ تلنگانہ اسٹیٹ پبلک سروس کمیشن کے 7 نومبر کو ہونے والے امتحان کے لیے تلنگانہ پولیس ڈپارٹمنٹ نے امتحانی مراکز اور اس کے آس پاس دفعہ 144 نافذ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اتوار کو ایک پولیس ریلیز کے مطابق پولیس کمشنر سی وی آنند نے کہا کہ مہاکالی ڈویژن کے تمام امتحانی مراکز پر دفعہ 144 نافذ کی جائے گی۔ یہ حکم 7 نومبر کی صبح 6 بجے سے 8 نومبر کی صبح 6 بجے تک نافذ رہے گا۔ پرانے شہر کے شاہ علی بنڈے میں اتوار کو ایک 62 سالہ خاتون کو اسی کے داماد نے چاقو سے وار کر کے قتل کر دیا۔
متاثرہ وجے لکشمی محلے میں ہنومان مندر کے پاس رہتی تھی۔ خاتون نے اپنی بیٹی کی شادی تقریباً 22 سال قبل سیناپتی چندر گپت سے کی تھی اور اس جوڑے کے 2 بیٹے ہیں۔